अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात के सिलसिले में मेरे यूट्यूब चैनल पर चंद वीडियोस हैं, इसलिए हमारे साथियों ने दरख्वास्त भी की कि कुछ मज़ीद आपसे और ज़्यादा मज़ीद मालूमात हम हासिल करना चाहते हैं। तो मैं आपके सामने और चंद बातें आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि ऐसे दौर में हम परेशान कुन हालात में दुनिया से मुतासिर होकर परेशानियों का पीछा छुड़ाने के लिए हम बहुत हार जाते हैं और नाउमीदी और मायूसी का शिकार हो जाते हैं। अक्सर तौर पर जो कारोबार में और रुकावटें आते हैं और रिश्ते में रुकावटें आते हैं और घर में भी नाइत्तेफाकियाँ पैदा हो जाते हैं, हर तौर से परेशानियाँ घेर लेते हैं। तो इसका सबसे ज़्यादा ये असर होता है कि या तो ये बुरी नज़र का नतीजा होता है, नज़र बद का नतीजा होता है, या जादू की वजह से ऐसा होता है, सहर की वजह से। जादू ये हक़ है। मैं आपके सामने इंशाअल्लाह आज जादू के बारे में भी कुछ मालूमात आपको दूंगा कि जादू हक़ है। कुरान और हदीस के मुताबिक हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जादू किया गया और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जादू का असर हुआ। जादू से तबई असरात होते हैं, मतलब तबीयत पर इसका ज़्यादा नुकसान होता है। अचानक तबीयत में असर हो जाता है, इसके ये जादू का असर होता है। जादू की वजह से अच्छा चलता फिरता, अच्छा ताकतमंद और सेहतमंद इंसान अचानक उसको कोई तकलीफ़ हो जाती है, कोई हाथ शल हो जाता है, हाथ बेकार हो जाता है, या पैर बेकार हो जाता है, या आँख में रोशनी ख़त्म हो जाती है, या ऐसा नज़ला पड़ जाता है कि ये लाइलाज बीमारी हो जाती है, या किडनी में फ़र्क आ जाता है, या लिवर फेल हो जाता है। अचानक इसे जादू का असर कहते हैं। अचानक रीढ़ की हड्डी, कमर की हड्डी बैठ गई और ये उठ नहीं सकते, चल फिर नहीं सकते। ये सब जो तबीई जो नुकसानात और असरात होते हैं, ये जादू की वजह से। कारोबार चल रहा होता है, अचानक कारोबार ठप हो गया और नुकसान हो गया। आने वाले सारे जो माली से जो कारोबार को तरक्की हो रही थी, वो तरक्की रुक गई। तो ये जादू का असर होता है। जादू की हकीकत क्या है? जादू ये है कि बहुत से लोग ये सिफली अमलियात के ज़रिए से कुफ़ारों के पास जाकर, या का नजूमियों के पास, या कई का जादू करने वालों के पास जाकर ये हमारे दुश्मनों के नाम, उनके तस्वीर पेश कर देते हैं। तो हम तस्वीर के ऊपर वो जादू उतारते हैं और जादू करते हैं, और कई तरह तरह के किस्म के जादू के हरकत हैं। वो कुफ्र के बाद ही वो जादू करते हैं। जादू जो करते हैं, ये इससे ईमान तो ख़त्म हो जाता है। बग़ैर ईमान की हालत में जादू सीख नहीं सकते, जादू कर नहीं सकते। जादू सीखने के लिए मैं ये बातें सब पब्लिक में बरसर आम लोगों के सामने नहीं सुनाना चाहिए, लेकिन फिर भी मालूमात आप तक होनी चाहिए, और ये सब मालूमात आपको करना होगा, मालूम करना, जानना चाहिए। इसलिए मैं आपके सामने ये बातें रख रहा हूँ कि जादू सीखने के लिए गंदगी खाना पड़ता है, और कुरान के ऊपर कुरान की बेअदबी करना पड़ता है। अस्तग़फिरुल्लाह। बहुत से ऐसे हर आमाल हैं जिसकी वजह से वो जादू सीख सकते हैं। गैरुल्लाह की परस्तिश करनी पड़ती है, अल्लाह को गाली देना होता है, शैतान से मदद मांगी जाती है। इन सब के ज़रिए से वो अपनी ताकत हासिल करते हैं, और फिर इन ताकत के ज़रिए से शयातीन की मदद से जादू करते हैं। और जिसको जादू किया जाता है, या तो उसके कारोबार पे, या तो उसकी निकाह की बंदिश पे, या तो उसकी तबीई सेहत पर जादू किया जाता है। तो अल्लाह हिफाजत फरमाए। जादू बरहक है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया गया, तबीई असरात हुए, तबीयत में बहुत ज़्यादा असरात हुआ कि बहुत से काम करने के थे जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा लगा कि काम हो गया है या करना है। तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को,
بعد میں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس یہ جادو کے توڑ کے لیے یہ سورہ نازل ہوئے. انشاءاللہ میں آپ کو تحقیق کے تفصیل کے ساتھ میں آپ کے سامنے تھوڑی بات میں آپ کو سنا دیا ہوں کہ جادو سے کیا کیا نقصان ہوتا ہے. جادو سے طبیعت میں بہت زیادہ اثر پڑتا ہے، اٹھنے بیٹھنے میں تکلیف ہو جاتی ہے، سستی پیدا ہو جاتی ہے، ایسی سستی کہ گھر چھوڑ کر بچھانا چھوڑ کر آپ اٹھ کر جانے کے لیے کام کرنے کے لیے ہمارا دماغ کام نہیں کرے گا. ہمارا دماغ سند ہو جائے گا، شل ہو جائے گا، دماغ میں کوئی حرکت نہیں ہوگی. اس کے توڑ کے لیے کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیا کرنا چاہیے. ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے، آپ جلدی سے میری بات نوٹ کر لیں. 2-3 پوائنٹ کی باتیں ہیں، 2-3 جو کام کرنے کے ہیں جس سے جتنا بھی بڑا جادو ہو وہ ختم ہو جائے گا، وہ ٹوٹ جائے گا. جادو ٹک نہیں سکے گا. پہلی بات یہ ہے کہ قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے یہ سب پریشانی ہمارے اوپر عائد ہوتی. ہم پہلی بات نوٹ کر لیں، 5 وقت نماز پابندی کے ساتھ پڑھنا ہوگا، 5 وقت نماز. دوسری بات، صبح شام کے جو معمولات ہیں، وظائف ہیں، وہ کرنا ہوگا. اور تیسری بات، جادو کے توڑ کے لیے اگر واقعی ہمارے اوپر جادو ہے یا کوئی عامل حضرت آپ کو یہ کہہ دیے ہیں کہ آپ کے اوپر سخت جادو ہو گیا ہے، آپ کے اوپر جادو ہے، تو آپ کو علاج کرنا پڑے گا. اور ان کا اگر کوئی زیادہ ڈیمانڈ ہے کہ وہ آپ سے 10 یا 20 ہزار آپ سے لینا چاہتے ہیں، تو آپ 1 روپیہ بھی آپ کو کسی کو دینے کی ضرورت نہیں. چند 100 کے ذریعے سے ان کی آپ خوشی سے 500,000 روپے آپ دے کر علاج کرنا چاہیں کسی اچھے عامل کے پاس تو بہت اچھا طریقہ ہے. لیکن زیادہ ڈیمانڈ جو کرتے ہیں عامل حضرات، بہت یہ ان کا پرسنل میٹر ہے کہ وہ اللہ کو جواب دہ ہوں گے کہ جتنے پیسے بھی لیتے ہیں، کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے اس کا جواب دینا ہوگا کہ پیسہ کہاں سے کیسے کمائے اور کیسا خرچ کرے. یہ جواب اللہ کے پاس دینے کا خوف کرتے ہوئے یہ سب سوچنا پڑتا ہے. اس لیے یہ ان کا پرسنل میٹر ہے، وہ چاہے 5,000 ہی لے یا 50,000 لیے، یہ تو آج کل دھندا ہو چکا ہے، بزنس ہو چکا ہے. اس لیے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اچھے عامل کے پاس اچھا انتخاب کر کے ہم ان سے علاج کرنا چاہیے. اگر واقعی ہمارے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے اور ہماری طبیعی اور کاروبار پر یا کسی بندی نکاح کے اوپر یا کوئی نہ کوئی چیز پر جادو کے اثرات ہم محسوس کرتے ہیں اور جان گئے ہیں کہ جادو ہو چکا ہے، تو اس کے علاج کے لیے میں آپ کو یہ وظیفہ دیتا ہوں کہ صبح میں 100 مرتبہ سورہ فلق سورہ ناس 100 مرتبہ پڑھنا ہوگا، اور شام میں سوتے وقت میں ہو یا مغرب کے بعد ہو 100 مرتبہ سورہ فلق سورہ ناس پڑھنا ہوگا. شروع اور آخر میں آپ درود شریف پڑھ لیں. جو درود کے نماز میں پڑھا جاتا ہے درود ابراہیم ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم، اور پھر اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم. یہ 2 درود شریف 11 مرتبہ آپ پڑھ لیں شروع میں، اور پھر 100 مرتبہ آپ سورہ فلق ناس اور پڑھنے کے بعد پھر درود شریف 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ آپ پڑھنے کے بعد اپنے پانی میں یا کسی تیل میں دم کر کے اس پر تیل اور پانی کو آپ استعمال کریں. اور صبح شام آپ کو ضرور پڑھنا ہوگا، صبح میں بھی پڑھنا ہے اور شام میں بھی پڑھنا ہے. 100 کی عدد سے کم نہیں ہے، 100 مرتبہ سے زیادہ پڑھنا ہوگا، اور 100 مرتبہ آپ کو پڑھنا لازمی ہوگا. اگر جادو ہو گیا ہے، جادو کے اثرات آپ کے اوپر ہو گئے ہیں، تو یہ 100 مرتبہ سورہ فلق سورہ ناس ملا کر 1 مرتبہ، سورہ فلق سورہ ناس 1 بار، سورہ فلق سورہ ناس 2 بار. ایسا نہیں کہ سورہ فلق 100 بار سورہ ناس 100 بار، ایسا نہیں ہے، بلکہ سورہ فلق سورہ ناس یہ 2 بھی ایک صورت سمجھ کر آپ کو 2 صورت 100 مرتبہ پڑھنی ہوگی. یہ 100 مرتبہ یہ عدد ہے، 100 مرتبہ آپ صبح شام آپ پڑھیں گے. انشاءاللہ 2-3 دن میں جو جادو کے کیفیات ہوتے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. انشاءاللہ آپ کی طبیعی جو تقاضے ہیں، جو اثرات نقصان ہیں، وہ سب زائل ہو جائیں گے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان صورتوں کی برکت سے پھر وہ صحت و تندرستی عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. اگر پھر وہ یہ سورہ پڑھتے ہیں 100 مرتبہ پڑھے اور کئی دن گزر گئے، مطلب 15-20 دن گزر گئے، پھر بھی آپ کی طبیعت بحال نہیں ہوئی،
تو یہ جادو کا اثر نہیں ہو سکتا، بلکہ آپ ڈاکٹر کے پاس، کسی اچھے حکیم کے پاس جا کے علاج کرنا ہوگا۔ یہ جادو کا اثر زیادہ ٹکتا نہیں ہے، میں اسی لیے آپ کو کہہ رہا ہوں اگر جادو کا اثر ہو تو 15-20 دن میں ختم ہو جائے گا، اس سے زیادہ نہیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ چھوڑ دیں، وظیفے زیادہ نہ پڑھیں بلکہ چھوڑ دیں۔ اگر جس کو بھی پڑھنا ہے تو وہ میرے سے اجازت ضرور لینی ہوگی، اجازت کے بغیر نہیں کر سکتے، کیونکہ میں پوچھتا ہوں کہ احوال کیا ہیں، آپ کے اوپر حالت کیسی آئی، کب سے ہے، پھر میں ان کو اجازت دیتا ہوں۔ ہر کسی کو یہ وظیفے آپ سن چکے ہیں، ہر کوئی پڑھنا ہے ایسا نہیں ہے، میری اجازت نہیں ہے، اس لیے آپ اجازت لیں گے اور احوال سنائیں گے، پھر آپ اس کے اوپر عمل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔